السلام عليكم منستري اوف انفورميشن اینڈ بروڈکاسٹنگ میں بہت ہی شاندار جاب اناؤنسٹی دی ہیں یہ جاب ڈان نیوز پیپر میں 21 جنوری کو شائع کی گئی ہیں آئی جاتے ہیں اس کی ڈیٹیل کی طرف ویکنسی اناؤنسمنٹ اسٹیل سب جاب کے لیے پی پی ایس 9 پروجیکٹ پہ اسٹیل دیا جائے گا نمبر 1 فائنینشل مینجمنٹ اسپیشلسٹ نمبر 2 پرکیومنٹ اسپیشلسٹ نمبر 3 کمیونیکیشن اسپیشلسٹ نمبر 4 جینڈر اسپیشلسٹ نمبر 5 ویزا اسپیشلسٹ نمبر 6 مونیٹرنگ اینڈ ایویلویشن اسپیشلسٹ نمبر 7 آئی ٹی اسپیشلسٹ کوالیفیکیشن سب جاب کے لیے گریجویٹ ان 4 ایئرز 16 سالہ تعلیم ان ریلیٹیو ڈسپلن کے اندر اور ڈگری ایچ ای سی اور پی سی سے ریکگنائز ہونی چاہیے اور امیدوار کے پاس 10 سال کا ایکسپیرئنس ہونا چاہیے متعلقہ شعبے کے اندر متعلقہ فیلڈ کے اندر اپلیکیشن جمع کروانے کا طریقہ کار نمبر 9 تمام خواہش مند امیدوار ایڈورٹائزمنٹ کے اشاعت کے 15 دنوں کے اندر اپنا ڈیٹیل سی وی تعلیمی سرٹیفکیٹ تجربہ سرٹیفکیٹ سی این آئی سی ڈومیسائل ایک عدد پاسپورٹ سائز تصویر کے ساتھ اٹیچڈ شدہ اس پی او باکس نمبر 551 پر سینڈ کر دیں امید کرتا ہوں یہ جاب آپ کا بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اس ڈسو آپ کی نیز شیئر کریں میں دن اس ویڈیو میں اور اللہ حافظ